السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. أما بعد، چند باتیں عرض کرنا ہے. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ بغور سماعت فرمائیں. آج بروز جمعہ 24 اپریل بمطابق 29 شعبان المعظم شام میں چاند دیکھنے کا اہتمام فرمائیں. چاند دیکھ کر کے اپنے علاقے کے علماء کو اور اپنے علاقے کے حفاظ اکرام کو اطلاع کریں تاکہ آج کی تراویح ہو اور کل کا روزہ ہو، اس سلسلے میں اعلان سنانے میں آسانی ہو سکے. دوسری بات یہ ہے کہ رمضان کا مہینہ اللہ کا مہینہ ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، شعبان شہری رمضان شہر اللہ. شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا مہینہ ہے. تو یہ اللہ کا مہینہ ہے، برکتوں والا مہینہ ہے، رحمتوں والا مہینہ ہے. پہلا عشرہ رحمت کا ہے، دوسرا مغفرت کا ہے، تیسرا آگ سے آزادی کا ہے. شیطان کو اللہ پاک اس مہینے کے اندر قید کر کے سمندر کے اندر بیڑیوں میں جکڑ کر ڈال دیتے ہیں. اس لیے ہم اپنے گھروں میں رہیں، نمازوں کو گھر پر پڑھیں، مسجد کو نہ جائیں، تراویح گھر میں پڑھیں، فرض نمازیں گھر میں پڑھیں، افطار گھر میں کریں، سحری گھر میں کریں. کوئی بھی بھائی افطار کی دعوت نہ کرائے، کوئی بھی بھائی سحری کی دعوت نہ کرائے، کوئی پارٹی وغیرہ نہ ہو. اپنے گھر میں سحری کریں، اپنے گھر میں افطار کریں، فرض نمازیں اپنے گھر پر پڑھیں اور مسجدوں کو نہ جائیں، گھر پر ہی اپنے آپ کو محفوظ رکھیں. اس وقت پورے ہندوستان کے اندر بلکہ ساری دنیا کے اندر جو حالات چل رہے ہیں وہ ہم سبوں کو معلوم ہیں. اسی لیے ہمارے اکابرین نے، اسلاف نے کہا ہے کہ اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، اپنے گھروں میں باہر نہ گھومیں. لاک ڈاؤن کا مسئلہ چل رہا ہے، حکومت جس طرح سے کہہ رہی ہے اس کی ہم پابندی کریں. گورنمنٹ جو کہہ رہی ہے ہم اس کی پابندی کریں، اور ہمارے اکابرین نے جو ہدایات اور تدابیر اختیار کی ہیں اس پر چلنے کی فکر اور کوشش کریں. تیسری بات ہے، مسجدوں میں نہ جائیں، گھر پر تراویح پڑھیں، نمازیں گھر پر پڑھیں. اگر کوئی حافظ ہو، گھر میں سنانے والا ہو تو قرآن سنائیں، اگر نہیں ہے تو علم طرح سے تراویح پڑھیں. اور اللہ سے ڈریں، قرآن پاک کی تلاوت کو معمول بنائیں، استغفار کریں، درود شریف پڑھیں، قرآن کی تلاوت کریں، ذکر و اذکار کریں، اللہ سے توبہ کریں، معافی مانگیں، گڑ گڑائیں، اپنے گناہوں کو یاد کر کے روئیں، اپنے آپ کو اللہ کے پاس بخشوائیں. اور حالات کے پیش نظر ہم اپنے آپ کو جتنا ہو سکے محفوظ رکھیں. نوجوان بچے گاڑیوں پر ادھر ادھر نہ گھومیں اور ہم اپنے آپ کو تکلیف میں نہ ڈالیں. جتنا ہو سکتا ہے گھر کے اندر رہیں، دھوپ بھی بہت پڑ رہی ہے، گرمی بھی بہت ہو رہی ہے. اس لیے تمام احباب سے گزارش ہے کہ اپنے گھروں میں رہیں، قرآن کی تلاوت کریں، نمازیں گھر پر پڑھیں، تراویح گھر میں پڑھیں، افطار گھر میں کریں، سحری گھر میں کریں. کوئی کسی کو دعوت نہ کرے، کہیں پہ بھی نہ جائیں، ہنگامہ نہ کریں. حکومت جو کہہ رہی ہے، گورنمنٹ جو کہہ رہی ہے، اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. اور رمضان کا مہینہ ہم اللہ کو یاد کرتے ہوئے گزاریں. ہمارا اللہ ہم سے خوش ہو، ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ہمارے نبی ہم سے راضی ہو جائیں، اس بات کی فکر ہو اور کوشش ہو. یہی ہماری درخواست ہے، گزارش ہے کہ انشاءاللہ ان کہی ہوئی باتوں پر ہم بھی عمل کریں گے، آپ بھی عمل کیجئے، اور جہاں جہاں تک یہ ویڈیو پہنچے گا اس کو آگے شیئر کریں، بھیجیں، تاکہ ہمارے دوسرے بھائی بھی اس کو سن کر کے عمل کرنے کی فکر کریں اور کوشش کریں. اللہ پاک مجھے اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بندہ محمد اسلم قاسمی حصور. اور ایک مسئلے کی وضاحت کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں کہ اگر کسی کو علم طرح سے لے کے قل اعوذ برب الناس تک 10 صورتیں نہیں آتی ہیں، 4 صورتیں آتی ہیں یا 5 صورتیں آتی ہیں یا 6 صورتیں آتی ہیں، تو آپ انہی صورتوں کو تراویح میں لوٹا لوٹا کے پڑھ سکتے ہیں، دوہرا دوہرا کے پڑھ سکتے ہیں. 10 صورتیں بھی نہیں آتی ہیں تو جتنی صورتیں آپ کو آتی ہیں اتنی صورتیں آپ تراویح کے اندر دوہرا کے پڑھ سکتے ہیں، لوٹا کے پڑھ سکتے ہیں. لیکن جتنی صورتیں آپ پڑھے ہیں ان کو یاد رکھ کر کے 20 رکعت تراویح مکمل ہو، اس بات کا خیال رکھیں. کسی کو اگر 10 صورتیں آتے ہیں تو ٹھیک ہے، بہت اچھی بات ہے. لیکن چند ایک لوگ رہتے ہیں جن کو 6 آتے ہیں، 8 صورتیں آتی ہیں، 5 صورتیں آتی ہیں، 4 صورتیں آتی ہیں، تو انہی صورتوں کو آپ دوہرا کے تراویح میں بھی پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ حالات بھی ایسے چل رہے ہیں. اس لیے اپنے گھر پر ہی پڑھیں، گلیوں میں ادھر ادھر نہ پھریں، اور اس گلی میں گئے، وہاں گئے، یہاں گئے،
اس طرح سے نہ کریں، جتنی صورتیں آپ کو آتی ہیں اتنی ہی صورتیں آپ تراویح میں گھما پھرا کے پڑھ سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ کتنی صورتیں، کتنی رکعتیں ہوئی ہیں اور کتنی رکعتیں پڑھنی باقی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔